بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین میں ڈاکٹر محمد اقبال خلیل انسٹیٹیوٹ آف ریجنل سٹڈیز پشاور آپ سے مخاطب ہوں آج ہم ایک بہت اہم موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں جو گزشتہ ایک مہینے سے موضوع بحث بنا ہوا ہے تیرا آپریشن تیرا ایک تحصیل ہے خیبر ضلعے کی صوبہ خیبر پختونخوا میں یہ قبائلی علاقہ ہے اور یہ ایک زمانے میں بلکہ ابھی تک یہ بہت مشہور ایک تفریحی مقام کے طور پر اس کو جانا جاتا تھا کیونکہ یہ خیبر ضلع کا یا خیبر ایجنسی کا وہ علاقہ تھا جہاں پر ہر سال برف باری ہوتی تھی اور چونکہ یہ پہاڑوں میں ہر طرف پہاڑی علاقہ ہے سبز سبزہ زار ہیں اور ایک خوبصورت علاقہ ہے تو یہاں پر لوگ سیر کے لیے جاتے تھے یعنی ایک سیر کے طور پر سیر و تفریح کے طور پر اس جگہ کو پہچانا جاتا تھا اور پشاور سے بہت سے لوگ یہاں پر سیر کے لیے تیرا جاتے تھے میں خود بھی ایک مرتبہ تیرا جا چکا ہوں اور وہاں کے بازار میں ہم نے کھانا بھی کھایا ہے اور وہاں ہم نے سیر و تفریح بھی کی ہے لیکن بدقسمتی سے گزشتہ ایک مہینے میں تیرا کے اوپر ایک بہت ہی سخت وقت گزرا بہت بڑی تکلیف سے وہاں کے لوگ دو چار ہوئے اس سے پہلے کہ میں موجودہ حالت کے اوپر ایک تبصرہ کروں میں تھوڑی سی آپ کو یعنی تاریخ بتاتا ہوں تیرا جو ویلی ہے یا میدان بھی کہلاتا ہے باغ بھی اس کو اس کا جو بازار ہے مین بازار یہ باغ کہلاتا ہے یہ تحصیل ہے پانچ جو تحصیلیں ہیں خیبر ضلع کی اس میں سے ایک تحصیل ہے اور اس کی جو اس کا جو رقبہ ہے خاصا وسیع رقبہ ہے پندرہ سو پچاس اسکوئر کلو میٹر اس کا رقبہ ہے اور اس کی تقریباً ڈیڑھ لاکھ آبادی ہے تو یہ ایک بہت بڑا علاقہ ہے یہ پاکستان کے اس کا جو اس کا جو محل وقوع ہے وہ بہت اہم ہے افغانستان کے ساتھ اس کی سرحد زیادہ علاقے میں یعنی شمال مغرب کی طرف اس کا افغانستان کی طرف کے ساتھ ملتی ہے اور جب آپ یعنی کھڑے ہوتے ہیں وہاں کے پہاڑ کے اوپر آپ کھڑے ہوتے ہیں تو آپ آپ کو وہاں سے افغانستان بھی نظر آتا ہے جو اس کے پہاڑی سلسلے ہیں وہ آپ کو نظر آتا ہے اور اسی طرح کرم ضلع ہے ہنگو ضلع ہے پشاور ضلع ہے اور یہ مختلف اضلاع میں گھرا ہوا ہے اور بہت خوبصورت جگہ ہے لیکن بدقسمتی سے یہ جو علاقہ ہے یہ بہت عرصے سے جنگ و جدل کا میدان رہا ہے اب جب آپ نے سنا ہوگا منگل باغ کا نام آپ نے ایک سنا ہوگا ظاہر ایک زمانے میں ایک مشہور یعنی یہاں پر شخصیت تھی جس نے سب سے پہلے یہاں پر مسلح گروہ بنایا تھا جو باڑا ایک اصلاحی کمیٹی بنی تھی پھر اس نے ایک لشکر کی شکل اختیار کر لی تھی اور لشکر اسلام کے لیڈر کے طور پر منگل باغ کا نام بہت مشہور تھا اب تو اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے وہ افغانستان چلا گیا تھا لیکن بھارت ایک زمانے میں اس پورے علاقے پر اس کا اثر تھا اور اس کے مقابلے میں پھر قاضی محبوب الحق ایک شخصیت تھے اور اور ان کے ساتھ لوکل لوگ تھے جنہوں نے انصار الاسلام تنظیم بنائی یہ بھی ایک مسلح گروہ تھا اور ان دونوں تنظیموں کے درمیان یعنی آج سے بیس سال پہلے پچیس سال پہلے باقاعدہ ایک لڑائی کی شکل رہی اور اس کی وجہ سے بھی بہت سے لوگ یہاں پر نقل مکانی کرنے پر مجبور ہوئے اور بہت ساری یعنی ہلاکتیں بھی ہوئیں پھر جن مشرف کے زمانے میں دو ہزار تین چار کی بات ہے کہ یہاں پر باقاعدہ ایک لڑائی کی شکل اختیار کی گئی اور پھر فوج یہاں پر جانا شروع ہوئی اور دوہزار تیرہ میں یہاں پر ایک بڑا اپریشن کیا گیا یعنی اب جو اپریشن کیا جانے والا تھا جو ملتوی ہو گیا ہے تو دوہزار تیرہ میں دوہزار تیرہ چودہ میں اس علاقے کو پوری طرح سے فوج کے کنٹرول میں دے دیا گیا تھا اور یہاں پر ایک بڑا اپریشن ہوا تھا اور اس وقت بھی تقریباً پچاس ہزار کے لگ بھگ آبادی جو ہے اس کا انخلا ہوا تھا یعنی جو رجسٹرڈ تعداد ہیں اس زمانے کے آئی ڈی پیز کے وہ اٹھالیس ہزار سے زیادہ باقاعدہ رجسٹر یعنی یہاں اس کی آبادی کو منتقل کیا گیا تھا پشاور میں ان کے لیے کیمپ بنایا گیا تھا ہنگو میں کیمپ بنایا گیا تھا کرم میں کیمپ بنایا گیا تھا اور نوشہرا کے جلوزئی کیمپ میں ان کو بسایا گیا تھا تو یہ یعنی اس کے بعد جب فوجی کاروائی ہوئی اور اس فوجی کاروائی کے نتیجے میں یہاں سے جو لشکر ہیں وہ یہاں سے منتقل ہو گئے افغانستان چلے گئے اور طالبان کا ظہور اسی زمانے میں انہی لشکروں کے لوگوں نے تحریک طالبان کو جوائن کیا اور ٹی ٹی پی جو ہے وجود میں آئی اسی دور کی پیداوار ہے اور اس کے بعد پھر ان کی فوج کے ساتھ لڑائی بھی رہی اور پھر آخر کار وہ افغانستان کی طرف شٹ ہو گئے اس دوران پہلی مرتبہ تیرا میں باقاعدہ سڑکیں بنائی گئیں یعنی بڑے پیمانے پر جو مین روڈ ہے اس کی جو آپ پشاور سے اب آپ تیرا جانا چاہیں تو آپ مین روڈ کے ذریعے بڑی اچھی روڈ ہے اب میں نے خود اس پہ ٹریول کیا آپ تیرا تک بڑی آسانی سے جا سکتے ہیں اس سے پہلے جو ہے اس طرح کی روڈ نہیں تھی اب بہت مختصر اور تنگ روڈ تھی اور زیادہ جو ہے وہ کچی روڈیں یہاں پر ہوتی تھیں تو پھر جب ادغام ہو گیا آ, ان قبائلی علاقوں کا پاکستان کے ساتھ صوبہ خیبر پختونخوا ہاں میں ادغام ہو گیا تو یہاں پر پھر یعنی تھانہ باقاعدہ پولیس تھانہ بنایا گیا اس کی عمارت بنائی گئی کچہری بنائی گئی اور دیگر جو یعنی تحصیل کے جو ضروریات ہوتی ہیں ان کے لیے امارات بنائی گئیں یہاں تحصیلدار اور اسسٹنٹ کمشنر کو مقرر کیا گیا ایس ایچ او بنائے گئے اور اس طرح لیکن عملاً بہرحال یہ پورا علاقہ جو ہے اب تک جو ہے وہ فوج ہی کی عملداری داری میں ہے اور جب آپ وہاں جائیں گے تو آپ کو جگہ جگہ چیک پوسٹیں جو ہے وہ فوج کی نظر آئیں گی یہ جو موجودہ بحران جو پیدا ہوا ہے جو یعنی آج کی میں آج کی خبر آپ کو سناتا ہوں آج کے اخبار کی خبر ہے کہ وادی تیرہ میں آپریشن کے لیے موجودہ موسم موزوں نہیں ہے یہ سیکیورٹی اضلاع کے حوالے سے یہ خبر آپ کو اس پہ بھی نظر آ جائے گی کہ موضوع نہیں ہے یہ بات جو ہے ظاہر تقیمن یعنی دو تین مہینے دسمبر کے مہینے میں اس کا اعلان ہوا یا مختلف ذرائع سے یہ معلوم ہوا کہ فوجی آپریشن کیا جانا ہے اس کے لیے وہاں کے جو امائیدین ہیں ان پر مشتمل جرگہ بنا اور اس جرگے, جرگے کے ساتھ مذاکرات شروع ہوئے دسمبر کے مہینے میں یہ مذاکرات شروع ہوئے اور یعنی آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کوئی چھپن باقاعدہ میٹنگز ہوئی ہیں وہاں کے امائیدین جو وہاں کا جرگہ تھا جو بعد میں چوبیس رکنی جرگا بنا پہلے اس میں زیادہ لوگ تھے پھر اس کو چوبیس رکنی جرگہ بنایا گیا اور وہاں کی جو قومیں ہیں اس میں ان سب کی نمائندگی اس میں کی گئی تیرا میں جو قوم آباد ہیں اس میں زخا خیل ہے ملک دین خیل ہے کمبر خیل ہے شلوبر ہے قدم خیل ہے اور اس کے علاوہ کوکی خیل ہے اور دیگر چھوٹی چھوٹی یعنی جو قبائلی وہاں پر قومیں ہیں وہ آباد ہیں تو ان تمام معدین پر مشتمل ایک چوبیس رکنی کمیٹی بنائی گئی اس چوبیس رکنی کمیٹی نے یعنی ڈپٹی کمشنر کے ذریعے اسسٹنٹ کمشنر کے ذریعے صوبائی حکومت کے ساتھ وفاقی حکومت کے اداروں کے ساتھ جس میں فوج کے نمائندے بھی شامل تھے ان کے ساتھ مذاکرات کیے اور پھر انہوں نے آخر میں ایک سینتیس یعنی مطالبات پیش کیے سینتیس مطالبات کی ایک فہرست پیش کی کہ آپ آپریشن کرنا چاہتے ہیں ٹھیک ہے آپ آپریشن کریں ضرورت ہے اس کی ظاہر مسلسل واقعات ہو رہے ہیں تقریب کاری کے واقعات ہو رہے ہیں مسلسل جنگ ہو رہی ہے وہاں پہ گولہ باری ہوتی ہے لنڈی کوتل کے علاقے سے توپیں چلائی جاتی ہیں جو وہاں کے پہاڑی سلسلوں پر جو ہے وہ گولہ باری کرتی ہیں مارٹر سے اس پہ حملے کی جاتے ہیں اس میں تقریب کاروں کو بھی یقینا نقصان پہنچتا ہوگا لیکن باہر اس کے ساتھ عام آبادی کو بھی نقصان پہنچتا ہے تو یہ ایک طے ہوا کہ یعنی باقاعدہ انخلا کیا جائے گا اور اس کے لیے تاریخیں بھی طے ہو گئیں کہ یعنی وہاں کے آبادی کو جنوری کے مہینے میں اس کے لیے تاریخیں بھی طے ہو گئیں کہ اس تاریخ سے انخلا انخلا کیا جائے گا اور اس کے لیے جو ان کے مطالبات تھے کہ یعنی آپ ہمیں بجائے کیمپ میں رکھنے پہ کہ ہم پشاور یا ہنگو یا دیگر جگہوں پہ جا کر ہم وہاں پر کرائے پہ لیں گے تو مطالبہ کیا گیا کہ آپ ہمیں پچاس ہزار روپے ماہانہ کرائے دیں پھر بائیس ہزار روپے معاہدہ طے ہو گیا کہ بائیس ہزار روپے فی خاندان جو ہے وہ کرائے کے لیے جتنے بھی مہینے وہ رہیں گے باہر ایک سال تک یا اس سے زیادہ ان کو وہ کرائے دیا جائے گا اس کے علاوہ ان کو نقل مکانی کے لیے اس کے اور دیگر اخراجات کے لیے ڈھائی لاکھ روپے دیے جائیں گے اسی طرح بہت ساری باتیں طے ہوئیں اوقات کار تے ہوئے کہ کتنا وقت میں ہوگا واپسی کا کیا ہوگا اگر کسی کی ڈیتھ ہوگی تو اس کو کتنے پیسے ملیں گے کوئی زخمی ہو گیا اس کو کتنے ملیں گے مکان تباہ ہو گیا اس کو کتنے ملیں گے مکان نقصان پہنچا وغیرہ وغیرہ اور جانور اور مویشی اور یہ تمام چیزوں کے بارے میں باقاعدہ معاملات طے کیے گئے اور یہ ہوا کہ اس طریقے سے یعنی یہ انخلاح ہوگا تو پندرہ جنوری سے یہ انخلا شروع ہو گیا پندرہ جنوری سے انخلا شروع ہو گیا لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ جن دنوں یہ انخلا شروع ہوا اور یہ کہا گیا کہ پندرہ سے بیس جنوری تک انخلا ہوگا یعنی پوری آبادی نکل آئے گی وہاں سے اور انخلا ہوگا اور اس کے لیے رجسٹریشن پوائنٹ بنائے گئے اور رجسٹریشن کا انتظام کیا گیا کہ وہاں پر لوگوں کی رجسٹریشن ہوگی اور وہاں پہ ان کو ابتدائی جو ہے وہ رکوم ملیں گی اور اس کے بعد پھر وہ جہاں جہاں جائیں گے وہاں پر ان کے لیے پھر وہ انتظام ہو گیا جس طرح معاہدہ طے ہو گیا تھا بدقسمتی یہ ہوئی کہ اسی دنوں میں تیرا میں برباری شروع ہو گئی برباری تو وہاں ہر سال ہوتی ہے لیکن وہ بلہموم فروری کے مہینے میں ہوتی ہے فروری مارچ میں ہوتی ہے تو اس دوا برباری جس طرح پورے ملک میں سلسلہ شروع ہوا وہاں بھی شروع ہوا اور بہت زبردست برباری ہوئی موسم بہت ٹھنڈا ہو گیا یہ وہی وقت تھا کہ لوگ اپنے گھروں سے نکل آئے تھے اور گاڑیوں میں سوار ہو کر رجسٹریشن پوائنٹس کی طرف آ گئے تھے اس موقع پر بہت ساری بد بھی ہوئیں کچھ یعنی قدرت کی طرف سے یہ برباری کا سلسلہ ہوا جس کے نتیجے میں ایکسیڈنٹس ہوئے جس کے نتیجے میں گاڑیاں جو ہے وہ کھائیوں میں گرییں اور اس کے نتیجے میں خواتین اور بچے جو ہے ان کی ہلاکتیں بھی ہوئیں اور ان کی زخمی بھی ہوئے اس کے علاوہ بھی بہت ساری بد انتظامیں ہوئی جو انتظام یعنی رجسٹریشن کے لیے کیا جانا تھا وہ کم انتظام تھا اور لوگ زیادہ آ گئے حالانکہ یہ کام ان کو اپنے گھروں پہ وہاں کر لینا چاہیے تھا یعنی انتظامیوں کو چاہیے تھا کہ گھروں پہ ان کی وہ رجسٹریشن کا کام کر لیتے اور اس کے بعد وہ وہاں سے ان کو منتقل کیا جاتا لیکن وہ سب کے سب جو ہے وہ پہنچ گئے گاڑیوں کے اندر خواتین بچوں سامان سمیت وہ سڑک سڑک کے اوپر آگئے سڑکوں کے اوپر آگئے اور رجسٹریشن پر وہ سٹک اپ ہو گئے اور مختلف علاقوں سے بھی لوگ وہاں پہنچ گئے یعنی رجسٹریشن کرانے کے لیے تیرا کے علاوہ اور علاقوں سے بھی لوگ آگئے کہ ہمیں ہمارا بھی رجسٹریشن ہونا چاہیے تو اس طرح سے ایک بہت بڑی بد پیدا ہو گئی اور اس کے نتیجے میں جو واقعات ہوئے اور جو بہت ہی افسوسناک واقعات ہوئے بڑے تکلیف دہ واقعات ہوئے مثلا آپ نے دیکھا ہو سکتا ہے دیکھا وہ کتوں کی ویڈیو کہ کتے جو ہے وہ بھوک سے مر رہے ہیں اور وہ کتے اپنے بچوں کو کھا رہے ہیں بھوک کی وجہ سے اچھا جو بازار تھا جو باغ کا بازار تھا جس میں یعنی بڑا بازار ہے وہاں کوئی چار پانچ سو دکانیں ہیں اس کو بند کر دیا گیا اور اس کو سپلائی بھی بند کر دی گئی وہ آپریشن سے پہلے یہ سب کام ہو گیا تو جو لوگ پیچھے رہ گئے ان کے پاس بھی کوئی بندوبست نہیں رہا سپلائی کا یا خوراک کا اور یہ صورتحال ابھی تک برقرار ہے اب جو آخری کام ہوا ہے کہ اعلان ہو گیا تین روز پہلے آپ نے سنا ہوگا اعلان ہو گیا کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا فوج کی طرف سے اعلان ہو گیا خواجہ آصف صاحب نے اعلان کر دیا عطا اللہ تار سال نے اعلان کر دیا کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا تو چلے اچھی بات ہے اگر آپریشن نہیں ہو رہا تو یہ اچھی بات ہے یعنی اگر نتیجہ یہ نکلا ہے جو ابھی آج کی اخبار میں بھی ہے کہ موسم کی سختی کی وجہ سے آپریشن مؤخر کر دیا گیا ہے تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے اس میں ظاہر صوبائی حکومت نے بھی یعنی ایک عجیب و غریب کردار ادا کیا ہے کہ صوبائی حکومت بھی پہلے آن نہیں کر رہی تھی پھر جب یعنی وہ عمل شروع ہو گیا وہ انخلا شروع ہو گیا ظاہر اس میں صوبائی حکومت کے جو وہاں نمائندے ہوتے ہیں صوبائی حکومت کا نمائندہ تو ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے اسسٹنٹ کمشنر ہوتا ہے تحصیلدار تو یہ سب کام کون کر رہے تھے یہ سارا کام وہی لوگ کر رہے تھے یہ سارے انتظامات وہی سنبھال رہے تھے جو کچھ بھی وہاں ہوا انہوں نے کیا ہے تو اگر صوبائی حکومت بے خبر تھی تو یہ بڑی عجیب بات ہے کہ کس لحاظ سے صوبائی حکومت بے خبر تھی جب یہ سب کام ہو رہا تھا مذاکرات ہو رہے تھے آپ اس مذاکرات میں شریک تھے آپ کے حکام شریک تھے زیر آپ کے ہی ڈپٹی کمشنر وہاں جا کے مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ کے صدارت کرتے تھے انہی کے ذریعے سب لوگ آتے تھے وہی ایک اسمبلی پوائنٹ تھا یہ جو خیبر ہاؤس ہے پشاور میں یہاں پر میٹنگز ہوتی تھیں دیگر سیکرٹریٹ میں میٹنگز ہوتی تھیں دیگر جگہوں پہ پشاور میں میٹنگز ہوتی تھیں باڑا میں میٹنگز ہوتی تھیں اور جگہوں پہ میٹنگز ہوتی تھی جمرود میں ہوتی تھی تو وہ کس کون کرتا تھا آپ ہی لوگ کرتے تھے تو یہ ایک عجیب سا ہوا لیکن بہرحال پھر جب صوبائی حکومت نے احتجاج شروع کر دیا انہوں نے بھی اس موقع پر احتجاج کیا کہ یہ غلط ہو رہا ہے تو ایک یعنی وفاقی حکومت نے ایک فیصلہ کر لیا اور وہ آپریشن مؤخر کر دیا گیا لیکن اس دوران جو لوگوں کو تکلیف پہنچی ہے اچھا اب بھی رجسٹریشن تو ابھی بھی ہو رہی ہے یعنی وہاں رجسٹریشن ابھی بھی جاری ہے لوگوں کا انخلا ابھی بھی ہو رہا ہے یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ کام رک گیا ہے وہ کام تو ہو رہا ہے اب اس میں خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ وہاں تو پہلے بھی لوگ نکلتے تھے یعنی جب برباری ہوتی تھی تو تیرا سے لوگ نیچے کی طرف سفر کرتے ہیں تو پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ جب پہاڑی سلسلوں میں یعنی سردیوں میں لوگ نیچے کی طرف آتے ہیں تو یہ کوئی خاص نئی بات تو نہیں ہے یہ تو پوری دنیا میں ہوتا ہے لیکن وہ تو اپنے انتظام کے تحت آتے ہیں ان کو آپ جبری طور پہ تو منتقل نہیں کرتے وہ تو اپنے انتظام کے تحت آتے ہیں ان کے رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے اپنے گھر ہوتے ہیں ان کے عزیز و اقارب ہوتے ہیں وہ پشاور میں یا ہنگو میں یا کرم میں یا دیگر نوشہرہ میں یا کراچی میں یا لاہور میں جہاں بھی وہ جا سکتے ہیں اسلام آباد میں وہاں وہ جاتے ہیں مطلب ہر سال یہ ہوتا ہے آبادی جاتی ہے لیکن پھر بھی اس سردیوں میں بھی ایک بڑی آبادی جو ہے وہ وہاں پر رہتی ہے وہ اپنے گھروں کو نہیں چھوڑتی کیونکہ اگر گھروں کو وہ چھوڑ دیں تو پھر وہ برباری جب ہوتی ہے تو ان کی گھروں کی چھتوں پر یعنی برف جمع ہونی شروع ہو جاتی ہے تو وہ چھت گر جاتے ہیں تو وہاں خام خواہ یعنی ایسے کچھ مرد حضرات موجود ہوتے ہیں ہر گھر میں جو روزانہ صفائی کرتے ہیں چھت کی صفائی کرتے ہیں اور اس کو برف برف وہاں سے دور کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے جو ہے ان کے گھر محفوظ رہتے ہیں تو کچھ لوگ بچے اور عورتیں جو ہے وہ نکل جاتی ہیں کچھ عورتیں اور مرد جو ہے وہ اپنے گھروں میں رہ جاتے ہیں اور اس طریقے سے ایک زندگی جو ہے چلتی ہے یہ جس طرح پوری یعنی دنیا میں یہ عمل ہوتا ہے پاکستان کے دیگر جو پہاڑی علاقے ہیں برفانی علاقے ہیں وہاں پر یہ عمل ہوتا ہے تو اسی طرح تیرا میں بھی اسی طرح ہوتا ہے لیکن جب آپ ان کو باقاعدہ آرڈر کریں کہ آپ نکلیں تو پھر تو وہ مجبوراً نکلیں گے اور اس میں وہ تمام سانحات ہوں گے دیکھیں مویشیوں کا مسئلہ ہے ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے اس سے پہلے جب سوات میں اور بنیر میں اس طرح کے یعنی آپریشن کیے گئے تھے تو وہاں کئی وزیرستان میں مویشی جو ہے وہ اپنے ساتھ وہ لے کر آتے تھے ابھی بھی وہ مویشی اپنے ساتھ لے کر آتے تھے کیونکہ سارے ان علاقوں کی جو گزر بسر ہوتی ہے اس میں ایک بڑا جو ان کا اکنامک سپلائی ہوتی ہے وہ ان کے مال مویشی ہوتے ہیں ان کے بیڑ بکریاں ہوتی ہیں ان کے گائے ہوتی ہیں ان کی بھینسیں ہوتی ہیں یہ یہ سب اس پہ اوپر ان کا گزارا ہوتا ہے یہ ان کا نان نفقہ ہوتا ہے وہ ان کے ساتھ آتے ہیں یا ان کے لیے بندوبست کرتے ہیں ان کے لیے چارے کا بندوبست کرتے ہیں ان کے لیے یعنی پناہ گاہوں کا بندوبست کرتے ہیں اس کے بعد وہ نکلتے ہیں تو اس لحاظ سے یہ جو یعنی تیرا آپریشن ہے اس سے ہمیں بہت سے سبق سیکھنے چاہیے یعنی ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے ہماری جو فوجی فوجی ہائی کمان ہے یا ہماری جو پاکستان کی لیڈرشپ ہے مرکزی لیڈرشپ ہے صوبائی لیڈرشپ ہے <laughs> ان کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے کہ اس دور میں جب آپ اس طرح کا کوئی کام کریں گے تو وہ ایک بہت بڑا عمل ہوگا وہ صرف چار ارب روپے والی بات نہیں ہوگی کہ آپ نے کہا کہ ہم نے تو چار ارب روپے دے دیے ہیں تو بھائی چار ارب روپے پہ تو ایک لاکھ ڈیڑھ لاکھ لوگوں کا کس طرح سے یعنی بندوبست ہوگا یہ تو نہیں ہو سکتا اور اس کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ کتنے عرصے ہے <laughs> تو حل وہی ہے کہ آپ انٹیلیجنس بیس کاروائی کریں آپ فوکس کریں تخریب کاروں کو فوکس کریں ان کو آئیسولیٹ کریں اور ان کے اوپر پھر کاروائی کریں اور بارڈر مینجمنٹ کریں اگر افغانستان سے لوگ آ رہے ہیں تو بارڈر پہ ان کو روکیں اور اس طرح سے آپ یعنی ایک انٹیلیجنٹ بیسڈ ایک سوچ سمجھ کے ایک فوکس کاروائی ہونی چاہیے عام آبادی کو پورا منتقل کر کے یہ جو یعنی کام کیا گیا ہے مختلف آپریشن میں سواد بریر وزیرستان شمالی اور جنوبی وستان میں <laughs> وہ کامیاب نہیں رہا جب آپ لوگوں کو نکالتے ہیں تو تقریب کار بھی باہر نکل جاتے ہیں پھر جب وہ لوگ واپس آتے ہیں وہ بھی واپس آ جاتے ہیں تو اس طرح تو نہیں ہوتا آپ نے ظاہر ایک براڈ بیس اس کو کرنا ہے اور یہ یقیناً حکومت پاکستان کی اور صوبائی حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ خیبر پختونخوا میں جو تخریب کاری ہو رہی ہے بڑے پیمانے پر اور ان کے جتنے بھی مراکز ہیں اور ان کے جتنے بھی بیسز ہیں ان پہ کاروائی کریں اور ان کو اس کو ختم کریں اس کو کلا کمہ کریں اور اس کے لیے افغانستان کی حکومت کو بھی انوالو کریں جس طرح کوشش کی گئی ابھی وہ کامیاب نہیں ہوئی لیکن بھارت یہ وہ کوشش بھی جاری رہنی چاہیے اس وقت ہماری تورخم بارڈر بھی بند ہے اس پہ سینکڑوں گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں ایک بہت بڑا معاشی بحران ہے خیبر میں خاص طور پر خیبر ظلے میں اور خیبر پختونخوا میں ایک بہت بڑا معاشی بحران ہے بہت بڑا اکنامک ڈیزاسٹر ہے ہم پہلے بھی بہت سفر کر چکے ہیں ہماری فیکٹریاں بند ہیں ہمارے کارخانے بند ہیں ہماری جو کاروبار جو ہے وہ ختم ہے یہاں سے بڑے بڑے سرمایہ کار دار جو ہے وہ اسلام آباد اور لاہور اور دبئی کراچی اور دبئی شفٹ ہو گئے ہیں تو اکنامک ایکٹیویٹی بہت ڈاؤن ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے اس کے لیے مشاورت کی ضرورت ہے صوبائی حکومت اور مرکزی حکومت کو مل کر اس پر کام کرنا چاہیے تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لینا چاہیے تب یہ مسائل حل ہوں گے میں آخر میں یہ ضرور ذکر کروں گا کہ گزشتہ دو ہفتے کے اندر خاص طور پر تیرا میں الخدمت فاؤنڈیشن نے اپنے کام کا آغاز کیا ریلیف کا کام کیا اور اس وقت بھی وہ وہاں پر مصروف عمل ہیں الحمدللہ یہ اچھی بات ہے دیگر فلائی تنظیموں کو بھی کام کرنا چاہیے ابھی تک کوئی اور اس طرح باہر سے پاکستان یا انٹرنیشنل لیول سے کوئی فلائی تنظیم وہاں پر نہیں پہنچی لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے یہ ایک انسانی المیہ ہے اور ہمیں اگر ہم جس طرح غزہ کے مسلمانوں کی امداد کرتے ہیں اور ان کے بارے میں سوچتے ہیں اس طرح ہمیں تیرا کے لوگوں کے بارے میں بھی سوچنا بھی چاہیے ان کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مشکلات کو آسان کرے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو عقل نصیب کرے اللہ تعالیٰ ان کو فہم نصیب کرے کہ وہ عوام کے مسائل کا ادراک کریں اور عوام کو تکلیف میں ڈالنے کی بجائے ان کو راحت اور سہولت پہنچائیں بہت بہت شکریہ اللہ حافظ